أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہندوستان کا مشہور ادارہ تنظیم المکاتب اس کی جانب سے ایک سے روزہ کانفرنس ہو رہی ہے جس میں مختلف علماء جو ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں بزرگ علماء جو اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے اور یہ آج کے زمانے کے لحاظ سے بہت اہم ہے تاکہ ہمارے نوجوانوں کو کم از کم معلومات تو ہوں کہ قرآن مجید کی کیا اہمیت ہے حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت مبارکہ ہے اس کے جو مختلف پہلو ہیں اس پہ پیش کیے جائیں گے آج سب سے زیادہ جو بدنام کیا جا رہا ہے وہ اسلام کو اور رسول اللہ کی سیرت کے اوپر غلط سلط حملے کیے جا رہے ہیں قرآن مجید کی توہین کی جا رہی ہے اس وقت بہت ضروری ہے کہ اس قسم کی کانفرنسز ہوں لہٰذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس کانفرنس میں آپ حضرات ضرور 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 شرکت فرمائیں انشاءاللہ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین